السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک سوال ہے کہ کرسی پر بیٹھنے والے کے پاس بیٹھ کر قرآن پڑھ سکتے ہیں یا نہیں؟ جس کا جواب یہ ہے کہ یہ ادب کے خلاف ہے۔ تلاوت کرنے والے کو چاہیے کہ وہ دور بیٹھ کر تلاوت کرے، مجلس بدل جائے تو پھر کوئی حرج نہیں، لیکن برابر میں قرآن نیچے ہو اور دوسرا شخص اوپر کرسی پر ہو تو اس میں قرآن کی بے ادبی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔